في كل ساعة من ساعة ليل ونهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن هو الرزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا الهي انت ساران ولاية العصر دي حفاظت فرما آمین. جتنے بیمار ہیں شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں قرض ادا فرما. آمین. بانیان سامعین حاضرین دی توفیقات چیزا فرما. یوسف سیدہ بقیت اللہ ولی العصر دے ظہور تاجیل فرما. آمین. بھائی معین قاسم اقلیم عباس مالک انہاں دی زبان تاثیر عطا فرما. آمین. بادشاہ دے ظہور دی تاجیل واسطے مل کے سلوا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجا آل محمد. خاندان تطہیر تے صلوات خمس دنیت نال تلاوت فرما. اعوذ باللہ من الشیطان ایسا ملے. اللہ بھی محمد و آل محمد دی ذات تے صلوات بھیجیندا ہے. مل کے صلوات پڑھو. اللہ محمد الصلات و السلام الصلاة والسلام على وزيره وخليفته وابن أمه علي ابن أبي طالب أمير المؤمنين نار حیدری يا علي مشکل کشاں علي بے نوادا آسرا يا علي مومن تے منافق دی پہچان نام علی. زینت المسجد والمنبر فات الود والبدر والحنین وبیر العلم ابو الحسن والمنبر
حسین کنائی دا وسدی آئی بسم اللہ کرا زندگی عمدے تواڈی ہائے نکل گئی ہے کدی بھی مصائب امیر بن کے نہ سنیا کر اے عام جہانی جتھاں ذکر ہوندا ہے معصوم فرمیندن ساڈا حرم ہے جڈا وسدی آئی جلانے آلیو پہرے دار ملائکہ جدا لٹی ہے برکا کوئی نہ کیا بات ہے تواری سبحان بھلا انہیں اللہ تواری نسلہ تے رحم کرے عزت والے مومنو آج ہی قبر چرو کیا دیئے نہیں بھولدا بزرگو تھاری جڈی داڑی ہے استاد و ذاکری نالی وقت گزار وے تھوڑے حکم دی تعمیل کر جلانے والے جڈا وسدی آئی دروازے تے پہرے دار ملائکہ جدا لٹیے برکا کوئی نہ بسم اللہ کرا اگلی واس جڑا میرا وقت ہے چاچا پتراں دیاں زندگیوں نے میرا دل بن گئے میاں صاحب میں سارے مصائب پڑھا چونکہ مصائب ڈھیر دا حکم آئی بھراواں دا حکم آئی تکمیل ہو گئی آج ہی قبر وچ رو کے آ دیئے نہیں بھلدا تیرا شرابی نال بولنا سبحان اللہ بسم اللہ کرا دھیاں ستارہ ہیں برکاں ہیکائی سمجھ گئے ہو سو اے شعبان پچھلا مہینہ رجب دے اتنی غربت آئی موسیٰ کاظم دھیاں دھیاں دے دھیاں ستارہ ہیں بلوی لوگ مبارکتیں پتر نہیں بھیجیں دے کہنے بھیجیں دے دھیاں نو نہیں پتروں بھیجیں دے لوگ ملاقاتاں تے دھیاں نو نہیں بھیجیں دے پتروں بھیجیں دے اے او غریب اے جہن دیاں دھیاں خانت بے کے لکھائی رو گیا دیاں کیڑے جرم دے وچ تساں قید ہو بابا مرحبا تے تواڈی کیوں سنگین سزا قید خانے دے نوے مل دی بہان دی آئیو میرا اللہ جائے رو کے بیان دیاں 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 یا ملاقات کرے سن تے دیوے خات دے آئے میرا اللہ
ਲਿਖੀ ਜਾਂ ਚਿੱਠ ਤੇ ਲਿਖਰੀ ਤਾਂ ਕਰੋ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ। ਮਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਵਣ ਲੋਕੋ, ਪੜ੍ਹਦੀ ਜਾਤ ਤੇ ਬੋਲਣ ਨਾਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਖੈਰ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ। ਧੀਆਂ ਪਿਓ ਦੋ ਖਤ ਲਿਖਾਂ ਆਈ, ਰੋ ਕੇ ਪਈਆਂ ਧੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰੇ ਸਨ, ਜਿਵੇਂ ਖਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਤਲਾ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਵਸਦੇ, ਇੰਜ ਨਾ ਖਿਨ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਪੁੱਤਾਂ ਭਰਾ। ਤਾਰੀਖ ਨੇ ਅਕਲੀਮ ਜਿਵੇਂ ਮਜ਼ਮੂਨ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਤੁਲਾਨੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਸਾਹਿਬਾਨ ਫਹਿਮ ਫਰਾਸਤ ਲੋਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਪਈਆਂ ਗੁਜ਼ਰਦੀਆਂ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। ਮਾਲਿਕ ਸੈਯਦ ਨਦੀਮ ਹੈਦਰ ਕਾਜ਼ਮੀ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾਵੇ, ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਸਫ਼ਰ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾਵੇ। ਤਾਰੀਖ ਨੇ ਹਰ ਮਾਸੂਮ ਦੇ ਵਤਨ ਛੋੜਨ ਦਾ ਵਕਤ ਲਿਖਿਆ। ਨਬੀ ਮੱਕਾ ਛੋੜਿਆ, ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਿਆ ਜੋ ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਆਈ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਮੱਕਾ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਆਏ। ਗੌਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸੱਤਰ ਤੇ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਬਈ ਮਾਹੌਲ ਇੰਜ ਹੋਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਸਾਮੀਨ ਤੱਕ ਸਤਰਾਂ ਇਰਸਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ। ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮੱਕਾ ਛੋੜਿਆ, ਬਈ ਅਰਸ਼ਦ ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਿਆ, ਦਿਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਈ। ਹੁਸੈਨ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜਿਆ, ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਿਆ, ਯਾ ਦੀਗਰ ਢਲਦੀ ਪਈ ਆਈ। ਆਇਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ, ਯਾ ਤਾਰੀਖ ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਲਿਖਿਆ। ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਮੋਮਨੋ, ਇੱਕ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਦੁਨੀਆ ਵਕਤ ਛੋੜਨ ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਸੁਬਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਈ। ਜਦੋਂ ਇਮਾਮ ਜ਼ੇਵਰ ਪਏ ਤੇ ਬਗਦਾਦ ਤੋਂ ਰਵਾਨਾ ਥੈ, ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਦਮ ਵਤਨ ਛੋੜਿਆ, ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਿਆ, ਪੇਸ਼ੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਈ। ਇੱਕ ਵਾਹਿਦ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਕੌਮ ਜਿਹਦਾ ਤਾਰੀਖ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਜੋ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਭੈਣ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜੇ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਕੌਮ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਆਇ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਅਨਮੋਲ ਮੋਤੀ ਦਾ ਕੀਮਤ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ। ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਵਰਮਾਓ ਕਿ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਭਾਈਜਾਨ ਆਂਸੂ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਉਸਦੀ ਕੀਮਤ ਕਿਆ ਹੈ। ਚਾਚਾ ਜੀ, ਅਗਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਵਣੇ ਇਸ ਆਂਸੂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਕਿਤਨੀ ਹੈ, ਬਾਵਜੂ ਖਣਾ ਕਬਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਛਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਅਰਸਾ ਮੈਸ਼ਰ ਚ ਤਸ਼ਤ ਚ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੇ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਆਂਸੂ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਵੰਜਣਾ ਔਰ ਪੂਰੇ ਮੈਸ਼ਰ ਨਿਦਾ ਨੀਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਲਾਵੇ? ਨਬੀ ਕੀਮਤ ਨਾ ਲੈ ਸਕ ਮੁਸੱਈਬ ਜਿਵੇਂ ਉਵੇਂ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਉਵਨੀ, ਅੰਬਿਆ ਕੀਮਤ ਨਾ ਲੈ ਸਨ, ਕੋਈ ਹਸਤੀ ਕੀਮਤ ਨਾ ਲੈ ਸੀ। ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ ਆਵਣ ਵਾਲੇ ਆਂਸੂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਾਇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ। ਆਵਾਜ਼ ਅਸੀਂ ਜਿਤਨੇ ਆਂਸੂ ਹੈ ਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਗਿਣ, ਇੱਕ ਆਂਸੂ ਦੇ ਬਦਲੇ ਤੂੰ 7 ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਿਫਾਤ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਓ ਭਾਈ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੋਮਿਨ ਦਾ ਮਕਾਮ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਂਸੂਆਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਹਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਰੋਵਣ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹਦੇ ਆਓ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਬਹੁ ਮੁਹੱਬਤ ਆਈ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਵੀਰ ਰਜ਼ਾ ਨਾਲ। ਬਈ ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੁਵਾਜ਼ਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀਂਦਾ। ਇਹ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮਾਸੂਮ ਵੀਰ ਨਾਲ ਕਿਤਨੀ ਆਈ, ਜਿਵੇਂ ਦੀਨਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਯੂਸੁਫ ਨਾਲ ਆਈ,
خائر موسیٰ دی محبت موسیٰ نال ہی بابا جی، آلی حسین دی محبت شریکت الحسین نال ہی، جڑے رو پیو معصوماں دا پیار سجاد نال ہی۔ ہائے میرا اللہ، تری سونی آئے دی قسم ہے، پانی پیمن دا ملدا اس پیندی نائی، حسین بادشاہ دی دھی سجاد دے زنجیراں تے پیندی آئی، آکھیاں تیرا بدن نفیس آئی امت زیور پوائے۔ بسم اللہ کرا، خدا گواہ کیا بات ہے میاں صاحب، قرآن دی قسم ہے، اے جڑے بزرگ بزرگان جنہاں لوگاں میرے بزرگاں سنے ہیں، نوجوان ویروں خدا دی قسم ہے، دنیا مسکراون تے خرچ کر دی، ایک قوم رومن تے خرچ کر دی۔ میں پہلے یہ مضمون نہ پڑھنا چاہندا، سادات غیر سادات بھین رضا دی اتنی محبت ہے اس ویر نال، جڈاں دا بھرا خرسان گیا ہے، اس دن نوں روندی آئی، رات نوں روندی۔ او یار کیڑی سطر جڑی تساں زادارا نہیں سنی، امام رضا جد مدینے گئے مچاچری مدینے چوں خورسان والے پاسے، تو امام نے تمام اقربا نو بلایا اور فرمایا میں جیندے تے ماتم کر لو، میں پھر وطن تے کوئی نہیں ملنا۔ اے دساو تجن بھیڑی زندگی اچ جیندے رونیئن، ٹر ونجن دے بعد کی ون رونیو سی، جوانی مانو بڑی محبت ہے بی بی دی، گھر دی بالائی جڑی منزل آئی نا، بی بی اس تے بیا اور دنیا بی بی کول علوم آتے حاصل کر دیے، کریم اہل بیت مولانا صاحب دل بی بی دا لقب ہے کریم اہل بیت۔ بابا جی مضمون تو میرا گھنٹے سوے دے، جتوں تک تساں سنیا میں اتنا ہی سنا ہمنا، جو بات میری نگاہ چ گزری ہے تہاڈے حوالے پیا کردا۔ اتلی منزل تے بیا دنیا نو علوم پہنچاون دے بعد، تاکیبات و نوافل تو فارغ ہو کے منہ کر باندھیے خرسان در، رو کے آخیا رضا کدا مل سے، میں ہوں تھک پی ہوں مرحبا، رضا تدا مل سے جدا میں مر گئی۔ بی بی اتلی منزل تے بہیا، بی بی دی ایک نوکرانی ہے جن کا نام تاریخ لکھا ہے جناب زکیہ، چاچا جی یہ چھویں پشت چو جناب فضا دی پوتری، چار پتر ہیں نا جناب فضا دے، جناب داؤد، جناب یحییٰ، یہ داؤد دی پوتری لگدی۔ آؤ داؤد دا پترے جناب سوید، سوید دا پترے اختب، اختب دا پتر اخنف، غور ہے میری سطر تے، اخنف دا پتر ہوئی، ہوئی دی بیٹی ہے جن نام تاریخ لکھا ہے زکیہ، زکیہ دی میں آئیاں رضا دی بہن منہ خرسان درس، تے روندے روندے بی بی دیاں اکھاں بند ہو گئیں، ادی میں ویکھے ہے بی بی دے رخساراں تے آنسواں دے نشان، بابا جی ادی میں جگایا نہیں رضا دی بہن نو، تھوڑی دیر دے بعد اکھ جو کھلی اس رضا دی بہن، ادی زکیہ جگائے نا چپ کر کے کیوں بہ گئی، ادی بی بی میں اس وجہ تو بہ گئی ہاں جو تہاڈا ڈھیر وقت روندے گزر دیے، میں کوشش پئی کر دیاں تسا آرام کر لو، میں پہرا دینی ہے۔ بی بی ادی زکیہ میں ان کو بھرا دے دکھ بھول دین، بی بی آئی ڈھیر کیوں روندے پہ ہو، اللہ جانے کہیں دیئے ستر تے ہائے نہ نکل سی، ادی بی بی آج ڈھیر پہ روندے ہو، بی بی ادی رات جڑی گزری ہے نہ میں انہوں نہیں بھول دی، میں ایک خواب ڈٹھا ہے، خورسان دیاں پہاڑیاں ہیں، میری دادی دے وال کھلے ہوئے ہیں،
میرا سر چم کے دیا معصوما جے رضا نو جیندا ملنا ہوئی وت مدینہ چھوڑ دے بلو وی بلو وی بلو وی تہاڈی اکھاں وس پئیاں پھر میرے نال خرسان لگیا چچ جی آدھی میں بی بی تو پوچھے بی بی خرسان تیاری ہے سینا دی ہاں میں خرسان ڈاڈی دا حکم من کے میں مہران ملن دا ارادہ رکھ دیاں بی بی سفر نہیں رے بی بی آدھی سنے تیرا پیو اٹھ رکھ دا آئی ہائے میرا اللہ جڑے غور نال پہ سن دیو بابے نو آکھ ایک ناکا مینو قیمتن دے وے میں دنیا تے بھی اجر دے سا میں آخرت تے چی اجر دے سا دنیا تے قیمت دے سا جدہ بھرا نو جیندی مل کے واپس وال آئی میں آگ گیا ستر تواری آئے نکلی کی نہ چپ کر کے ڈٹھے بی بی میں پیو کول پوچھ جاں میاں جی گھر واپس آئیے دین روندا دیکھ کے پیو پوچھے ارشد جی میں پوچھے روندی کیوں ہے ادی بابا رضا بادشاہ دی بہن پی ادی ایک ناکا مینوں قیمتن چاہی دی ہے میں مہران ملن وننا غیرت مندوں رات تڑپ دے گزریے صبح لے ناکا نو مہار پائیس ایک ہتھے دھی دی کلائی نپیس میری عزاداراں نال گل دہلیز سیداں تے آ کے آئے تطہیر پڑھ کے رو پیے اد بی بی تیرے پیو دی غربت دی قسم ہے نوکری قیمت منگ دین سبحان اللہ تہاڈا ماحول بن گئی بی بی اے ناکا کے ہنوان میں قیمت نہیں منگدا تے بی بی ناکاں دی مہار نپن والی بھی نال لینا آکھو چ بھلا ہوویس ناکا دی مہار بھی نپن والی دینا واترن بی بی ادی ہوئی ای روندا کیوں ہے اد بی بی نوکرانی نو نال گھنون رونا اس وجہ تو آ جو تہاڈیاں قبراں نال قبراں نہیں رلیاں ہائے کوئی تھوڑے چو مدینے کوئی کاظمین کوئی نجف ہے کوئی بغداد ہے بی بی ایک وعدہ میرے نال کرو اے نوکرانی نال انہیں نہیں کرنی جی میں عالیہ سین فضا نال شام اچ کی تھی نہیں میں جملہ بہت وڈا آ گیا مسائم دی ستر بہت وڈی آکھ گیا تھوڑے آئے کیتی بی بی آدھی ہے زندگی انہیں میری دادی کیا کیتا ہے فضا نال اد بی بی جدہ فضا زندگی منگی ہی آلیہ نال گزارن وستے آئی تبی بی مہربانی کرے آ جتھے اپنے سا مک گئے آس اتھے دعا منگے آ فضا دے سا ہی مک ویندے اس گل دا تھوڑا ارمان ہے جو آپ شام سام پئی ہائے میرا اللہ تے ڈاڈی کھڑ کے 35 سال قبر تے گزارے بھلو وی ادے بی بی او مستور ہائی اے دھیے اے بھی مستور ہے اوندا سن زیادہ ہے ایندا سن تھوڑا ہے اے بی بی اوکھے جو 5 دن بی بی جے اللہ نہ کرے تواڈے دکھ ویڑ ونجن وت دعا منگیں جو تواڈے نال زکیہ دے سائی مک ونجن جو تیرا جنازہ تو کوئی نہ کوئی دفناون آسی میں اس وجہ تو اے خواہش پیا کریں نا جو تواڈا جائیں جنازہ چواون ہے او زکیہ دے چویسی دھیاں رلن پیو برداشت نہیں کریں دے اس وجہ لفظ کوئی نہیں اے این رضا دی بہن ٹری ہے نا سامنے نام امام کھڑا آئی بی بی پتر نو روندا ویکھ کے نہ جھکی ہے سادات غیر سادات میں کتنی عمر دساواں رضا دی بہن دی
جنہاں دی ہائے نہیں نکلی جھکیے تے امام بھبی دروے کیا دن بھبی کنے تیاری ہے بیبیاں دی خورزان پی وینیاں بھبی میری کیویں نبسی ایتے پتر نو گل آ کے بیبی بڑا رونی ہے بیبیاں دی سجاد دی کیویں نب گئی آئی ہائے تکر چھوڑے تیرے وس وچ میں آزادار اچ کھڑپڑ دا کوئی امتحان نہیں لینا نہ ہی امتحان نمنے جی میں سجاد دی لالا جی نب گئی بابا جی فرمایا جی میں سجاد دی نب گئی انہیں تو بھی نبھا چھوڑے ہائیو میرا اللہ وط زکیہ دروے کیا دیے جدہ اے صدی وط دیر نہ لائیں جلدی آویں جو دھیاں دا میت قبر چ وارث لائیں ہائے میرا اللہ تیادی کھڑیے میں بارہ بھرائن میرے گھرو ٹرے نہ واپس وطن تے بلے بس مقامہ ٹر پئیے رضا دی بہن تورچ کوئی ہے جڑا کربلا گئی ہوئے مسیب گئے ہوئے ذرا مدد کرے مسیب گئے ہو نا تسی گئے ہو نا کربلا گئے ہو مولا تو نو لے ونجے چودہ دا زمار بڑھائے آمین اکھائیں جدہ ونجو نا مسیب دے جنگل چو تاریخ والے لکھے ہیں کہ بی بی گزر دی پئی ہے مشہور رستہ بی بی چھوڑ دیتا ہے جڑی راہ گزر آئی نا بابا جیو بی بی چھوڑ دیتی بی بی گزر دی پئی ہے جنگل چو ایک زمیندار نہیں چروا ہے غریب آدمی ہے یاد میں بکریاں کھڑا چرائیں نام تاریخی دا جعفر لکھا ہے چاچا جی یاد جعفر میں ڈٹھے ہیں کوئی جنگل چوٹ پیا گزر دیں اد میں کھڑ گیا میں غور نال ڈٹھا ہے تا پتہ نہیں معمل چ کتنے پردہ دار ہیں میری نگاہ پہ یہ ایک مستور ہے جڑی معمل دی مہار نپی آن دی ہے کیویں نپی آن دی یاد ہے تھک پئی ہے تا کمر نال مہار بدی ہوئی ہے سا بسم اللہ کرا کمر نال زندگی ہوئی ہاتھ کھول دے ان مجلے نہیں سنی دی زندگی ہوئی ہاتھ جڑے بدی بیٹھو نیاز حسین کھولو تو میں مہین کرنا چاہنا رضا دی بہین معمل ہے جعفر آن دے پردادار توارے نال مرد کوئی نہیں بی بی ادھی اکلیاں ہیں ادھ بی بی اتنی لاندہ پی ہے میں نو کرو کہ منت کریں نا آج رات ٹک پو میرا گھر حاضر ہے میری اندھیاں تے میرے اہل خانہ توڑی خدمت کرے سن تو رو نہ رو جلانے آلے توڑی مرضی دی گل لے مامل چوبے کے رضا دی بہن گل سنیے دائی نو آدیے وان دائی نو آنکھ سادے کائنات تو چنگے گھر رہن سانو رہن جو کوئی نہیں دے دا بلو بھی تیرے سے میار دی انتظار رہی سانو رہنی کوئی نہیں دے دا بسم اللہ کرا سونی ہے نکل گئی مطمئن کھڑا قبر امام حسین دی شبیہ پردے داران دی وین پہ آنن اجڑے ترتیب سون کے پریشان ہو گئے انہاں دی مرضی دی گل ہے رضا دی بہن سفر کیتا 22 تے 23 زکات دی درمیانی رات بھرا نو زہر ملی ہوئی اس ہائے تے خون دیاں الٹیاں جڑے ویلے چاچا تکلیف ودی اس دا وت منہ کریں دہائی کم والے پاسے آدائی تو ہی آندی پئیے میں مک گیاں شاباش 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 اللہ تواری نسلہ تے رحم کرے بسم اللہ کرم میں بھی موک گیا سامنے کھڑائی مولا دے نوکر جن نام ابو سلنت ہے ابو سلنت مولا دے قریب آیا مولا دے قدم چمے سادہ مولا کون آن دی پئیے سیدہ دے نہ پوچھ میرا اوکھاں وے لیں پہلے جلدی لگا ون اے پردے دار دوات دسائسان لگا ون حرسمان و آنکھ غریب نو زہر مل گئی ہے تو آرے تو سونا یار کہیں سننے
ستر دی قیمت نے میں انو آنکھ جلدی آ غریب تڑپ دا پیئے ہرسمہ نبلا میرے قریب لائے آدھے مولا طوفان زیادے بارش دا زورے مولا نظر کچھ نہیں آندا یا اللہ باری دی آمد نینے مولا تے سفر ڈھیرے دکھائے میرو مولا میں مانتے اکلیم زندگی ہوئی آدھے میں سادھا نا مولا دعا فرماؤ مولا فرمائے جلدی ون اچھا شرفا میرے سامنے بیٹھے ہو کسے دے دروازے تے جاؤ کیبلہ دستک دیوی وے نا اندرو گھر والے پشتن کون ہو جدا آنکھ ہے نا دستک دیتی سے او ارزما اپنے حجرے چو بین آیا دروازے تک نہیں آیا اتھاؤں وین کر کے آدھے مل گئی اس زہر ہائے میرا اللہ ہوئے شیعت ہائے نہ نکلے بسم اللہ کرم مل گئی اس زہر یہ ہرسمان گل سن کے ابو سلطا دے میں تڑپ گیا دروازہ کھولے اس میں آکھے آ مل گئی ہے زہر اور جڑے سید مجلس وچ بیٹھے ہو یہ تڑپ گیا آدھے یار ہرسمان تینوں کہیں دسے ہے میں تو ہون آیا میں تو جو نہیں تین دسے ہاں جو میں کون ہاں تینوں کی میں پتہ لگ گئے آدھے ستے ہوئے آسے ایک بی بی آئی جہاں دے وال کھلے ہوئے ہیں میری زوجہ دا مونڈا ہلا کیا دیا شوہر نو آگ تین نندرا یادن میرے رضا مک گئی ہے ملوی میرے رضا نو زہر مل گئی ہے اپنے شوہر نو آگ جلدی کر میرے رضا دی خبر گھن میرے رضا تڑپ تڑپ کے تیرا انتظار بیٹھا کریں دے جی وہ تواریاں زندگی ہوں بس وین دے قریب آگئی ہیں طوفان دا زہرے یا سیدہ دو میں نوکر ٹر دے امام دے سامنے ہیں اس لئے تکلیف اتنی ود گئی آئی جو میرے امام جھک گئے ایمیں لگ دائی جی میں رضا مولا دا سر سجدے چھے نہیں وہ کیفیت میں نہیں سمجھا سکیا لگ دائی جی میں رضا بادشاہ دا سر سجدے جھوک گئے ابو سلمہ تے سامنے مولا سی آگئے مولا سار چایا مولا فرمیدن بہن دیر لائی وے آدن مولا رات سے آئی اندھاری رات آئی نظر کچھ نہ آئی آندھا طوفان دا زور آئی مولا فرمیدن ہاؤ تا مرد ہائے ہائے میرا اللہ پتہ نہیں کتنے اندھی ہائے نکل سی کتنے اندھی نہ نکل سی فرمیدن ہاؤ تا مرد تڑپ گئن قدمہ تے اتھلا کے دن مولا کوئی مستور بھی آندھی پئی مولا نہیں بولے قدمہ تے اتھلا کے دن ڈاڈی دے خالی ولن دا واسطہ ہی مولا تعارف کرو کونے فرمیدن جے واسطہ رتوے پھر آؤ میری انگلی دے درمیان دیکھو تو آدھی ہائے نکل گئی ہے جنہ دی انگلی دے درمیان ڈٹھا نیادن مولا دعا منگو سن موت آونے ہائے میرا اللہ میرے امام آدھن موت کیوں منگ دے ہو آدھن مولا سمجھ نہیں آدھی طوفان اچھ کونے جڑی رول دی ودیئے مولا سمجھ نہیں آدھی مرد نال کوئی نہیں ایک پردہ دارے جڑی محمل اچھے ایک پردہ دارے جڑی مہار نپی آدھی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مولا سمجھ نہیں آدھی جدہ ہوا دے تیز جھونکے گھل دن او مستور ایک ہاتھ نال برکہ نہ پیندی ہے بین ہاتھ نال محمل نہ پیندی ہے تیہ دیئے کوئی ہووے آجڑا ونج دے وے میرے ویر نوے پیغامے تیاکے تیری الفت وچ ہمشیر تیری کیتا وطن دا ترک قیام ہے سبحان اللہ سبحان اللہ میں منفرد جائیں چار سترہ اپنی رنگی توارے حوالے کرنا چاہتا بھیڑ رضا دی سفر کریں دی رہی بھیرا مک گیا
ہائے میرا اللہ بس یہ میرا مہنے پہاڑی اندر سفر ہے اکلیم نیویں موین قاسم نیویں جس ویلے بی بی پہنچی نا پہاڑی دے نزدیک دائی نو آدی مامل بلہا میں تھک پئی تھوڑا میرا آج ملا میں سنبھل کے صدر سنے میں کوشش کرے سہیویں پڑھا جیویں نمازی نماز پڑھ دے تویں سنے جیویں سنن دا حق ہے روان والے لوگوں دایا دیے میں مامل بلائے آنکھی لتھی رضا دی بھائے زندگی نے خدا گوائے جنہ دی آئے نہیں نکلی ارمانی پڑا بی بی دی غربت دے آزادار نہ روے کوشش کریں شکل بنا چھوڑے میں نو علما دی قزا میں رضا دی بہن لگتی ہیں کوئی نماز پڑھے غیرت مندوں بڈھنا ہوئے یا بیمار ہوئے تب بہے کے پڑھ دے اکلیم جی میں رضا دی بہن اتنی تھکی ہوئی آئی بخار دا زور آئی رضا دی بہن نماز بہے کے پڑھی مرحبا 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 ایک منزل ودامی دائی آدھی جے تیمم کر کے نماز پڑھی آئی نماز مکی دائی نو آدھی دائی ہن سفر نہیں کرنا میں سمنی میں تھک پئی سبحان اللہ رضا دی بہن ترائے پتھر جائیں جیندہ پتھر دا کلے جو دی اپنی مرضی ترائے پتھر جائیں میاں صاحب کیوں جائیں ایک پتھر رضا دی بہن سار تلے رکھی ہے دو پتھر جا کے ایک سجے رکھی آئے کھبے رکھی ہیں سمدی پئی آئی آدھی ادائی آدھرا تک میں سمنی تو پہرا دے ادھی رات بعد میں پہرا دے سا تو سم پوے مرحبا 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 غیرت مندوں رضا دی بہن خدا گوائے سمن دا ارادہ کیتا دائی آدھی ساری رات پہرا میں دینی ہوں بی بی آدھی نہیں میں عادل امام دی دیاں میں عادل امام دی بہنا میں عادل امام دی بھوبی ساری رات پہرا میں دے سان نہیں تو نہ دے بی بی میں جو نوکر حاضر ہاں غیرت مندوں پہرا دین دی پی آئی دائی حق لائیے جد بچاؤ اتھا شیر رہنے خدا گوائے رضا دی بہن پتھر دو چاچا سر جائیں دائی در میں کیا دیے لگی وانجو نو آگ کونے جڑا جنگا لچ غریبا نو حق لانے نے انو آگ ڈرا نہیں میں بابل حوائج دی دیا نہیں ہر بندے نو صدر سمجھ نہیں آئی یا میں نہیں سمجھا سکیا غیرت مندوں دائی ٹور پئیے آدھی عبد خدا کون ہے آدھے بی بی کوئی مرد بھیجو آواز آئیے زد نال مرد کوئی نہیں بی بی کتو بیان دے آواز آئیے مدینہ محمد طلب گیا آدھے پند دے رہے مرد کیوں نال کوئی نہیں دائروں کیا دیئے مرد ہوئے نہ آگے بارہ بھرا مرائی نہیں بی بیاں دے وین آندے پیر میں پتا ہوں دا جو بی بی دی غربت تی تُسا قدر نہیں کرنی تو میں کدی یہ مضمون نہ پڑھ دا تو شرم کر کے بے شک رو میں ممبر دی قسم ہے میں بی بی دے دکھاں دی قسم ہے جی میں تاریخ لکھی ہے تیرا کوئی لوہے دا جی گھرے رضا دی بھین دائی نو آدھی ہے دائی کیا دائی آدھے بی بی آدھا اتھا ایک شیر رہن دے اے جہاں چھوڑ لے او شیر اگے نو کہے نو کج نہیں آدھا سمجھ نہیں آدھی کلو کا بیمار ہے یا بھک ہے جنے میں لے تکلیف ود دی ہے میڈیاں پٹیں دے خورسان در مو کریں دے
غیرت مندوں دائیا دیئے لگی وانجون آگ تھکنائے پیدا ان آگ دوں کیویں بچیا ودائے دائیا دیئے میری مالکنا دیئے شیر تنو کچھ نہیں آدھا تُو کیویں بچے ودایا دے بی بی اپنی مال کرنو آنکھ میں جنگل چبا میں رہنا میں بے وارث نہیں جدا شیر دے حملے دے ویلا ہوندائے میں نجب دے والی علی نو سدینا شیر ہاتویں دے علی میری مشکل چو مدد کریں دے تڑپ گئی ہے آدھی ادائی نہ گھبرا جے شیر علی نو جان دے وقت جان دا ہوسی میں رضا دی بھینا بھلاوی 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 میں شیر نال آپ گل کرے سا بی بی آدھی تو نہ گھبرا غیرت مندہ آرام پیاں کر دیئے خدا گواہ ہے کوئی ویلا رات دا ہویا شیر گونجا مرین دویا سامنے آن دا پی آئی دائی آئی آدھیے سین سامنے شیر آگئے بی بی آدھیے تو نہ روک میں آپ رکے نیا جلانے آلے آن رضا دی بہن دائی نو اپنے پچھو والائے سار دیوال کھول کے آدھیے اگل آوے مرحبا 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 غیرت مندوں شیر آئے سر جھکا کے کھان گئے اد بی بی میں صرف جنگل دا شیر ہاں تو شیر خدا دی پوتری بی بی میں گدوانی تنو بلین دا ودا بی بی میں ڈیوٹی میری جنگل ہے تیرے باب موسیٰ کاظم لائی آئی بی بی مدینہ دور ہے مرحبا مرحبا سبلا ایک منزل ودھاوی جی میں نوکران میرے بھرانو زہر مل گئی دائیا دیئے نہ گھبرا جن امتحان لے خیر تو امتحان گھن بلوش دی زاکریج ورک نو سی خدا گواہے رضا دی بھین دائی دے سامنے گالچ مائی پائیں رو دی پائیں دائیا دیئے بی بی شیر انجے کوئی راز بھری گال کریں دا بھی اس راتی ستیاں دن چڑیاں صبح لے ٹوریئے ساوا پہنچیئے ناکا مر گئیئے دائنوا دیئے میرے نال ٹور دیئے میں رضا نو ملن ونجن آدھیئے بی بی میں کوئی تیرے نالو چنگیاں میں تیرے نال سفر کرے سا آخری بہن رضا دی بہن سفر شروع کی تا 29 میل دی چڑھائی جڑے لوگ پہاڑیاں تو واقف ہیں اگلی منی میں 29 میل دی موین قاسم چڑھائی خدا گواہ رضا دی بہن کچھ سفر بہے کے کیتا ہائیو میرا اللہ کچھ اٹھی کے کیتا ہے اجا 29 میل لائن مکے دائی سین دا دامن نپی ہے آدھی رضا دی بہن اللہ جانے قوم دے لوگ تہذیب تو واقف نہیں بی بی آدھیے کیویں آدھیے بی بی یہ شکار رستیاں تذیبا کرینن بی بی آدھیے کیویں آدھیے سین ویک رات خون دا چھیٹن آدھیے نروائے پیرندیاں دا خون لئی میری آدھلیاں پھاٹ گئی ہیں مانگ دعا غیرت مندوں پہاڑی مک گئی پہاڑی لتھیں سامنے ڈٹھے گھوڑے سوار پی آن دے گھوڑے سوار نو آن دا ویک رضا دی بہنہ دی دائیے نو آکھ گنا ہوئے اسا زلد پردہ دار خدا گواہے گھوڑے سوار نو دائی حق لتھیں
ਅੱਗਾ ਨਾ ਆਵੇ ਅਸਾਂ ਅਜ਼ਲ ਦੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਚਾਚਾ ਜੀ ਗੋਣੇ ਸਵਾਰ ਨਹੀਂ ਰੁਕਿਆ ਦਾਈ ਦੱਲੇ ਜਾ ਬਦਲਿਆ ਦੀ ਗੋਣੇ ਸਵਾਰ ਰੁਕਵਾਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਦੀਦੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕਿਆ ਅੱਗਾ ਲਾਈਏ ਰੁਕ ਲੈ ਯਾ ਮੈਂ ਰਜ਼ਾ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਤੜਪ ਗਿਆ ਤੇ ਆ ਜਾਈਏ ਨਰੂਆ ਮੈਂ ਚੋਨਾ ਸਾਲ ਦਾ ਕੈਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਮਜ਼ਲੂਮ